समझू सेठ ही चुन ले। समझू सेठ खड़े और हो गए और कड़क बोले। तो फिर समझू सेठ जो है ना एकदम खड़े हुए और बड़े ऊंची आवाज़, गरजदार आवाज़ में कहा, मेरी तरफ से शेख जुम्मन का नाम रख लो। यानी उसको पता था कि शेख जुम्मन और अलगू चौधरी की दोस्ती ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि अलगू चौधरी ने शेख जुम्मन के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया था। तो उसने जानबूझ के फिर सेठ ने शेख जुम्मन का नाम दिया। उसको पता था कि शेख जुम्मन अलगू के ख़िलाफ़ फ़ैसला देगा। अलगू ने पहला नाम जुम्मन का सुना तो कलेजा धक से हो गया। यानी जब अलगू ने जुम्मन का नाम सुना तो वो एकदम परेशान हो गया, गोया किसी ने अचानक थप्पड़ मार दिया। रामधन मिसर अलगू के दोस्त थे। जो रामधन मिसर है वो अलगू के भी दोस्त थे। ये पता वो तह तक पहुंच गए, चौधरी तुमको कोई उज़र तो नहीं? तो उन्होंने फिर वो चौधरी से कहा, चौधरी अलगू से, कि तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं? चौधरी ने मायूसाना अंदाज से जवाब दिया, नहीं मुझे कोई उज़र नहीं। चौधरी मायूस हो चुका था और उसने मायूस होकर जवाब दिया कि मुझे कोई एतराज़ नहीं। आपको पता है ना क्यों मायूस हो चुका था? क्योंकि चौधरी अलगू ने शेख जुम्मन के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया हुआ था और उसकी खाला के हक़ में फ़ैसला दिया हुआ था। और अब जब चौधरी अलगू और सेठ समझू का आपस में झगड़ा था, तो जो सेठ है उसने शेख जुम्मन को अपना पंच मुकर्रर किया था। तो चौधरी को बहुत मायूसी हो रही थी। उसे पता था कि अब मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला होगा और शेख जुम्मन अपने फ़ैसले का मुझसे बदला लेगा। तो उसने बड़े मायूस अंदाज़ में कहा, क्योंकि उसको अंदाज़ा हो गया था कि अब शेख जुम्मन उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला देगा। तो उसने बड़े मायूस अंदाज़ में कहा, नहीं मुझे कोई एतराज़ नहीं। इसके बाद 4 नाम तजवीज़ किए गए। जो पंच है वो पाँच पंच मुकर्रर किए जाते हैं। पहला नाम जो है वो शेख जुम्मन का था और 4 नाम बाकी और तजवीज़ किए गए। अलगू पहला चरका खाकर होशियार हो गए थे। अब अलगू जो है पहला चरका यानी पहली वो ये एकदम दुख देखकर होशियार हो गया था। खूब जांच कर इंतखाब किया और बाकी जो पंच थे उसने वो खूब जांच कर उनका इंतखाब किया। सिर्फ पंच का इंतखाब बाकी था। अलगू इस फ़िक्र में थे कि इस मरहले को क्यों कर तय करूँ, क्योंकि यकायक समझू सेठ के एक अज़ीज़ गोडर शाह बोले, समझू भाई सरपंच किससे बनाते हो? समझू खड़े हो गए और अकड़ कर बोले, शेख जुम्मन को। अब बेटा इस तरह होता है कि 5 जो हैं वो पंच होते हैं और एक जो उनका सरपंच होता है, जो जिसने फ़ैसला हतमी फ़ैसला करना होता है, फ़ाइनल फ़ैसला, हतमी फ़ैसला करना होता है। तो जो सेठ का एक करीबी रिश्तेदार था गोडर शाह, वो खड़े होकर कहता है कि आप सरपंच किसको मुकर्रर करते हो? तो समझू ने कहा कि सरपंच भी मैं शेख जुम्मन को ही मुकर्रर करता हूँ। रामधन मिसर ने चौधरी की तरफ हमदर्दाना अंदाज से देखकर पूछा। अब जो रामधन मिसर था वो चौधरी का भी दोस्त था, उसको चौधरी से हमदर्दी थी और उसने हमदर्दी वाले अंदाज में तरीके से चौधरी को देखा और पूछा, अलगू तुम्हें कोई उज़र हो तो बोलो, कि अलगू तुम्हें कोई एतराज़ है तो बताओ। अलगू ने किस्मत ठोंक ली, यानी अलगू ने अपनी किस्मत का अंदाज़ा लगा लिया था कि अब मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला होने वाला है। हसरतनाक लहजे में बोला। तो बहुत ही दर्द भरे लहजे में उसने कहा, नहीं मुझे कोई उज़र नहीं, कि मुझे कोई एतराज़ नहीं। शेख जुम्मन को भी अपनी अज़ीमुश्शान ज़िम्मेदारी का एहसास हुआ। जब शेख जुम्मन को सरपंच मुकर्रर किया गया तो फिर उसको अपनी हक़ इंसाफ का फ़ैसला करने वाली अजीम ज़िम्मेदारी का एहसास हुआ। इसने उस वक़्त सोचा, मैं इस वक्त इंसाफ की ऊंची मसनद कहते हैं कुर्सी, मैं इस वक्त इंसाफ की ऊंची मसनद पर बैठा हूँ। मेरी आवाज़ इस वक्त हुक्म खुदा है और खुदा के हुक्म में मेरी नीयत को मुतलक दखल ना होना चाहिए, मुतलक हरगिज़ भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो उस वक़्त उसको एहसास हुआ कि मैं इंसाफ की कुर्सी पर बैठा हुआ हूँ और इस वक्त मेरी आवाज़ अल्लाह ताला की आवाज़ है। तो हक़ के रास्ते में मेरी नीयत या मेरे इरादे को दखल नहीं होना चाहिए। हक़ और रास्ते से जो भर टलना भी मुझे दुनिया और दीन में स्याह बना देगा। जो भर यानी थोड़ा सारा भी। फिर उसको महसूस हुआ कि हक़ और सच्चाई के रास्ते से थोड़ा सारा भी पीछे हटना मुझे दीन और दुनिया में रुसवा कर देगा। यानी उसको सरपंच बनते ही अपने हक़ और हक़ के मुताबिक फ़ैसला करने की ज़िम्मेदारी का एहसास हो गया। पंचायत शुरू हुई। फ़रीक़ैन ने अपने हालात बयान किए।
جرا ہوئی شہادتیں گزری، یعنی جب پنچایت شروع ہوئی تو پھر دونوں فریقوں نے اپنے اپنے جو بات ہے اس کو بتایا، سوال جواب ہوئے، گواہیاں لی گئیں۔ فریقین کے مددگاروں نے بہت کھینچ تان کی۔ اب دونوں فریقین کے جو حامی تھے، مددگار تھے، انہوں نے دونوں کے حق میں بہت بحث مباحثہ کیا، یعنی الگو چودھری کے جو حامی تھے انہوں نے الگو چودھری کے حق میں باتیں کی، اور جو سیٹھ کے حقدار تھے، حامی تھے، انہوں نے سیٹھ کے حق میں باتیں کی۔ جمن نے بہت غور سے سنا اور تب فیصلہ سنایا۔ الگو چودھری اور سمجھو سیٹھ، پنچوں نے تمہارے معاملے پر غور کیا ہے۔ سمجھو کو بیل کی پوری قیمت دینا واجب ہے۔ جس وقت بیل ان کے گھر آیا اس کو کوئی بیماری نہ تھی، اگر قیمت اسی وقت دی گئی ہوتی تو آج سمجھو اسے واپس لینے کا ہرگز تقاضا نہ کرتے۔ یعنی پھر جب فیصلہ سنانے کا وقت آیا تو جمن نے کہا کہ پنچوں نے تمہارے معاملے پر غور کیا ہے، اور جو ہے سمجھو سیٹھ اس پر فرض ہے کہ وہ بیل کی پوری قیمت الگو چودھری کو دے، کیونکہ جب الگو چودھری نے بیل اس کو دیا تھا اس وقت بیل کو کوئی بیماری نہیں تھی، تو اگر اسی وقت بیل کی قیمت دے دی جاتی اور اس کے بعد بیل مرتا تو کیا سمجھو اس سے پیسے واپس لے سکتا تھا؟ رام دھن مصر نے کہا قیمت کے علاوہ ان سے تاوان بھی لیا جائے۔ سمجھو نے بیل کو دوڑا کر مارا ہے۔ اب جو رام دھن مصر ہے وہ چودھری الگو کا حامی تھا، اس نے کہا تھا کہ بیل کی قیمت کے ساتھ ساتھ ان سے جرمانہ بھی لیا جائے۔ تاوان کہتے ہیں جو بھی کوئی اغوا کرے، اغوا کار جو اغوا کرنے والے کے جو ہوتے ہیں، جو بندہ اغوا ہوتا ہے اس سے جو پیسے لیے جاتے ہیں ان کو تاوان کہتے ہیں، اور یہاں پر اس کو جرمانہ کہیں گے۔ کہ رام دھن مصر کہتا ہے کہ قیمت کے علاوہ سیٹھ جو ہے وہ الگو چودھری کو اس کا جرمانہ بھی دے، کیونکہ اس نے اس کے بیل کو دوڑا کر مارا ہے۔ جمن نے کہا اس کا اصل معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ جمن نے کہا نہیں، یہ صرف اس کو قیمت ہی دے گا، جرمانہ نہیں دے گا، کیونکہ اس کا دوڑا کر مارنے والے جو بات ہے اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ گوڈر شاہ نے کہا سمجھو کے ساتھ کچھ رعایت ہونی چاہیے۔ اب گوڈر شاہ جو ہے وہ سمجھو سیٹھ کا حامی تھا، تو اس نے کہا کہ اس کے ساتھ کچھ نرمی ہونی چاہیے، ان کا بہت نقصان ہوا ہے اور اپنے کیے کی سزا مل چکی ہے۔ جمن بولا اس کا بھی اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں، یعنی اس نے جو رام دھن مصر ہے چودھری الگو کا حمایتی، اس نے کہا تھا کہ اس سے تاوان بھی لیا جائے، تو جمن نے کہا تھا کہ نہیں، اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ اور اسی طرح جو گوڈر شاہ ہے وہ سیٹھ کا حامی تھا، تو اس نے کہا تھا کہ اس سے رعایت کی جائے، اس سے نرمی کی جائے، تو جمن بولا تھا کہ نہیں، اس کا بھی اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ الگو چودھری کی بھلمنسی پر منحصر ہے۔ بھلمنسی شرافت، اب اس سے کتنی رعایت کرنی ہے، یہ الگو چودھری کی شرافت ہے۔ یہ فیصلہ سنتے ہی الگو چودھری پھولے نہ سمائے۔ یہ فیصلہ سنتے ہی جو الگو چودھری ہے وہ بہت خوش ہوا۔ 1 گھنٹے کے بعد شیخ الگو کے پاس آئے اور ان کے گلے لپٹ کے بولے، اور اس فیصلے کے 1 گھنٹے بعد جو جمن شیخ ہے وہ الگو چودھری کے پاس آیا اور ان کے گلے لپٹ کر بولا، بھیا جب سے تم نے میری پنچایت کی ہے میں دل سے تمہارا دشمن تھا، مگر آج مجھے معلوم ہوا کہ پنچایت کی مسند پر بیٹھ کر نہ کوئی کسی کا دوست ہوتا ہے اور نہ دشمن، انصاف کے سوا اور اسے کچھ نہیں سوچتا۔ وہ اسے گلے لپٹ کے کہتا ہے کہ بھیا جب سے تم نے میری پنچایت میں میرے خلاف فیصلہ کیا تھا میں دل سے تمہارا دشمن تھا، لیکن جب آج میں اس منصب پر بیٹھا ہوں تو مجھے احساس ہوا ہے کہ جو پنچایت کی کرسی ہے، فیصلہ کرنے والی کرسی ہے، اس پر بیٹھ کر نہ کوئی کسی کا دوست ہوتا ہے اور نہ کسی کا دشمن ہوتا ہے، اور صرف اس کو حق اور انصاف کا فیصلہ ہی کرنا چاہیے۔ الگو رونے لگے، دل صاف ہو گئے، یعنی وہ بھی گلے لا کے رونا شروع ہو گیا اور دونوں کے دل صاف ہو گئے۔ دوستی کا مرجھایا ہوا درخت پھر سے ہرا ہو گیا، یعنی ان کی دوستی کا جو تناور درخت کس وقت مرجھایا تھا، کس وقت اس کی جڑیں ہلی تھی، جب الگو چودھری نے شیخ جمن کے خلاف فیصلہ دیا تھا تو ان کی دوستی کا تناور مضبوط درخت ہل گیا تھا اور اس کی جڑیں سوکھ گئی تھی، لیکن وہی دوستی کا مرجھایا ہوا درخت پھر سے ہرا ہو گیا۔ اب وہ چالوں کی زمین پر نہیں، حق اور انصاف کی زمین پر کھڑا تھا۔
یعنی اب جو الگو چودھری ہے اور شیخ جمن ہے وہ اس زمین پر نہیں کھڑے تھے جہاں پر ایک دوسرے کے خلاف چالیں چلی جاتی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف سازش کی جاتی ہے، ایک دوسرے کے خلاف دشمنی کی جاتی ہے، وہ اس زمین پر نہیں تھے بلکہ حق اور انصاف کی زمین پر